درود شریف آپ کے سامنے پڑھا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم اسے فارسی میں بھی ایک بزرگ نے ادا کیا ہے جو پڑھتے ہیں یا رب تو کریمی و رسول لے تو کریم اے رب تو کریم ہے اور تا رسول کریم ہم کس قدر خوش نصیب ہیں ہم کس قدر خوش کہ ہستی میانے دو کریم ہم کیسے خوش نصیب ہیں کہ دو کریموں کے درمیان مارا چغمت بلا اور درد و امراض ہم کو بلا اور درد اور بیماریوں سے کیا پر فکر ہو سکتی کیوں ہم بے فکر نہ ہو جائیں کہ یا رب تو کریمی اور رسول اللہ تو کریم صد شکر کے ہستی میانے تو کریم مارا چغمز بلاو درد و امراض تو شافی مطلقو رسول اللہ تو حکیم تو شافی مطلقو رسول اللہ تو حکیم یا شفا اللہ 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 ان تمام مریضوں کو یہاں میرے ایک دوست احسن یوسف خان بھی تشریف فرمایا ان کے بھائیوں کا سلسلہ ہے ان کے خاندان کے دوسرے افراد کا سلسلہ ہے اللہ تعالیٰ تو اپنے کرم سے اور اس درود پاک کی برکت سے ان سب کی بیماریاں دفع فرما بحق لا الہ الا اللہ بحق محمد رسول اللہ اور اسی طرح جیسا میں نے عرض کیا کہ جتنوں نے مجھ سے رجوع کیا ہے یا اللہ انہوں نے یہ سمجھ کے یہ یقین کر مجھ سے رجوع کیا ہے کہ مجھے سمجھ کے رجوع کیا کہ وہی اللہ والے ہیں تیرے حوالے سے انہوں نے مجھ سے رجوع کیا ہے مجھے تیرا بندہ سمجھ کے رجوع کیا ہے تو ان کو مایوس نہ فرما تاکہ تیرا حوالہ ہمیشہ قائم رہے اور فروغ پاتا رہا سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین بدرازی عمر اقبال ہم سب کو بدرازی عمر اقبال بسلامتی جان و مال و ایمان و عبدان بحفاظت عفت و عزت و عصمت و ناموس بازدیاد نور ایمان و علم و ہدایت بوفور رزق دماغی و جسمانی و عقلی و اخلاقی و ظاہر باطنی پیوندگی و پیوستگی دائمی بس سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم عطا فرما اور دائم زندگی میں موت میں قبر میں حشر میں نشر میں پل صراط میں دائم ہم ان سے وابستہ اور پیوستہ رہے اور ان تمام مراحل کو یا رب العالمین تو نے جس کا لقب رحمت للعالمین کہا ہے اس کے صدقے میں یہ ہم ان کی امت ہیں یہ ساری زندگی کے مراحل تو آسان فرما سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین وازواجہ امہات المؤمنین واصحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین مبارک ہو آپ کی سب میں